أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورس اینڈ سبسکرائبر کیا حال ہیں آپ لوگوں کے ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل جس کا نام ہے 99 آن لائن اسٹور اب تو آپ سب لوگوں کو ماشاءاللہ یاد ہو گیا ہے دیکھتے بھی رہتے ہیں ویڈیوز لائک بھی کرتے ہیں شیئر بھی کرتے ہیں بہت شکریہ آپ لوگوں کے کمنٹس کا اور بڑی مہربانی آپ لوگ جو واٹس ایپ پہ رابطہ قائم کرتے ہیں اچھا یہ دیکھیے گا ویڈیو ماشاءاللہ بڑی محنت سے بنی ہے اور اس کے اندر یہ تمام جو سیٹ اس ٹائم نظر آپ کو آ رہے ہیں یہ تمام سیٹ نان اسٹک سیٹ ہیں اس میں ہمارے پاس 14 پیس کا بھی سیٹ ہے جو سب سے لو پرائس کا ہے اور 14 پیس والا جو سیٹ ہے میں آج آپ کو پرائس بھی یہیں پہ بتا دیتا ہوں وہ ہے جناب صرف 8000 روپے کا ٹھیک ہے 8000 روپے میں یعنی ڈیلیوری چارجز بھی شامل ہیں کراچی کے لیے اور اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کو مل جائیں گے 16 پیس کا 18 پیس کا اور 21 پیس کا اوکے اب دیکھیں ایک اور یہ جناب آ گیا ماشاءاللہ تھائی کا سیٹ ہے اور یہ سلور ہے اور اس کی آپ فنیشنگ دیکھیں کوالٹی بہترین ہے گیج جو ہے اس کا سلور کا گیج 22 گیج کا ہے نا یہ اور یہ یعنی بڑا بھاری سا ہوتا ہے اور پیس بڑے خوبصورت ہیں پرانی بات وہی کچن کے اپنے استعمال کیجیے گفٹ دیجیے بہت زبردست آئٹم ہے سارے یہ اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو جناب پلیز پلیز لائک کیجیے گا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو خوش رکھے انشاءاللہ تعالیٰ زندگی بخیر رہی پھر ملاقات ہوگی جاتے جاتے اللہ حافظ